इरादे अभी तो तर्जुमा ही पूरा नहीं हुआ आयत का, पहली का बस बताना यही था। मोहम्मद हम्द किया हुआ, मैं बताना था कि कौन है ऐसा कि जिसका तवाफ हम्द कर रहा है। अली बुलंद, कौन है बुलंदियां जिसको सजदा रेज़ है। यही इम्तिहान था। आदम पास हुआ, फरिश्ते नहीं हो सके। तो यहां अल्लाह ने ग्राम भाई ये कहा फलम्मा अंबाहुम बिअस्माइहिम, जब आदम ने बता दिया अस्मा, क़ाला अलम अक़ुल लकुम इन्नी अअलमु ग़ैबस समावाति वल अर्ज़, ऐ फरिश्तों मैंने तुमसे कहा नहीं कि आसमानों के गैब भी मैं जानता हूं। नहीं आगा जी, या तो पूरे मजमे में फिर कर इनके जहन की खिड़कियां खुलवाइए, मैं आके लफ्ज रखना शुरू कर दूं, वरना खुदा के लिए हलालियों की तरह सुनना और हलालजादों की तरह फैसला देना। 5 शख्स थे, 5 नाम थे। जब आदम ने बता दिए ये मोहम्मद, ये अली, ये सैयद, ये हसन, ये हुसैन, अल्लाह कहता है मैंने तुम्हें कहा नहीं, मैं आसमानों के गैब भी जानता हूं, मैं जमीनों के गैब भी जानता हूं। यानी मुझे खबर है कि खिलाफत के लायक कौन। क्या तेरे बाप आदम की तखलीक के वक्त से हकीकत गैब का फैसला नहीं हो गया? जो 5 को पहचान सके अल्लाह की नजर में वही तो आलिमुल गैब है। जिनको जान लेने वाला जी संभालो ज़र्फ़ अक़ीदत को अहले लाहौर के छलकने न पाए। जिन्हें फकत जान लेने वाला आलिमुल गैब होता है वो खुद क्या है? अल्लाह अल्लाह। जी जिन्हें जान लिया जाए तो जानने वाला गैबदान होता है। नहीं, जब आगा मगर मशदी समझ गया हूं मैं तुम्हारा इशारा। जब सियाक और सबाक देखोगे आयत का तो बात समझ में आ जाएगी कि आदम को खिलाफत मिल क्यों रही है। अल्लाह कहते हैं उसने नाम बता दिए। मैंने कहा मैंने तुम्हें कहा नहीं था कि मैं जमीन और आसमान के गैब को जानता हूं। वक़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम, और अब हमने फरिश्तों से कहा कि अब सजदा करो। कौन क्या है इस मजमे में? मेरे बारे में कहो कि गज़नफ़र गैब नहीं जानता, जो वाकई नहीं जानता। मैं नहीं जानता नबी साहब गैब, मुझे नहीं खबर ज़हीर ज़ैदी के किसके दिल में क्या है, लेकिन चेहरे पढ़ने वाला मुझसे बड़ा अल्लाह ने नहीं पैदा किया अरबाब मिंबर में से। अभी चेहरों की तहरीर पढ़ूंगा। जिसने 5 को पहचान लिया, अल्लाह फरिश्तों से कह रहा है सजदा करो इसका। जो मोहम्मद, अली, फातिमा, हसन, हुसैन को पहचान ले, फरिश्तों की इबादत का हकदार हो जाता है। खुद अली तेरी नमाज में आए तो तेरी नमाज। हाँ, इसीलिए तुम्हें अल्लाह ने यह दावत फिक्र दी है कि जब काबे की तरफ हज के लिए जाना तो काबे में झांक के देख लेना। लेकिन साहब दावत का सबब ही यही था कि झांको काबे में, यहां आया कौन, यहां उतरा कौन। जब तुम्हें याद आ जाए कि यहां नहीं उतरा तो फिर है जहालत और हमाकत के दोस्तों और इल्म तहकीक के बैरियों, गौर कर लेना। जो मेरे घर में आ सकता है वो मेरी नमाज में क्यों नहीं आ सकता? देखो नमाज तो जिक्र है अल्लाह का। देखो ये मैं मजलिस पढ़ रहा हूं, ये जिक्र है, इसमें आप सब आए हो, मैंने किसी को रोका
لیکن اس پورے مجمع میں صرف ایک بندہ ہے جس کا نام تنظیم سے نقوی ہے، جو میرے گھر گیا ہے. ہم دونوں کا ایک دوسرے کے گھروں میں پردہ نہیں. تو اتنے بڑے مجمع میں میرے گھر آنے والا ایک، میرے ذکر میں آنے والے ہزاروں، تو جو اللہ کے گھر میں آ سکتا ہے خوش رہو، میں راضی ہوں تم سے. کہو تو اب جاؤں. اچھا پچھلا حضور رات بھی یہاں میں نے بات روک دی تھی کہتے کہتے کہ عالم بڑا ہوتا ہے کہ عارف. یاد ہے میرے جملے؟ اور پھر فیصلہ ہوا تھا کہ عارف. عالم ہونا کوئی کمال نہیں جی. عالم پتہ نہیں کتنے کروڑ عالم ہیں جو محمد آل محمد کے دروازے پہ آئے ہی نہیں. تو پھر اس بے فیض علم کا فائدہ کیا جس نے حق کی پہچان ہی نہیں ہونے دی. تو جعفر نقوی عارف بڑا ہوتا ہے، عارف. اور امیر کائنات کی نقوی صاحب کی زیارت مطلقہ میں یہ جملے ہیں. آپ پڑھا کرتے ہیں نجف میں وہ زیارت، اور اس میں یہ جملہ موجود ہے. امیر کائنات کے سامنے کھڑا ہو کے ظاہر کہہ رہا ہوتا ہے: السلام علیکہ یا عالم السر المصون و عارف الغیب المکنون. اے حفاظت سے رکھے ہوئے راز کے عالم، میرا سلام. السر المصون، حفاظت سے رکھے گئے راز کے عالم، میرا سلام. وعارف الغیب المکنون، اور اے چھپائے ہوئے غیب کے عارف، میرا سلام. فقط غیب نہیں، غیب مکنون، اور عالم نہیں. اگر کلمہ تو شاید پیچھے والوں سے پوچھ لیں، اگر نہیں تھکے تو میں تھوڑا سا بات کو پھیلانا چاہ رہا ہوں. بسم اللہ. دیکھیں حضور، علم غیب کا نقوی صاحب کی بلا درجہ سب سے چھوٹا ہے. یعنی آپ جس کے بارے میں کہتے ہیں نا کہ یہ عالم الغیب ہے، بڑا تیر مارا تم نے. یہ درجہ سب سے چھوٹا ہے. جی جی، یہ یعنی بنیادی طور پر یہ پھر شاکر بھائی 3 طبقوں میں تقسیم ہوتا ہے غیب. علم للغیب، غیب کا عالم ہونا. اطلاع علی الغیب، غیب پر مطلع ہونا. اظہار علی الغیب، جن کے دلوں میں علی ہے بس کبھی اگر دل کو چھو لے بات یاد آئے تو نیاز مند کو دعاؤں میں یاد رکھ لینا. صدیوں سے جو حقیقت نہیں پہنچائی گئی تم تک، وہ غضنفر چٹکیوں میں پہنچانا چاہ رہا ہے. اور خدا واحد کی قسم، نقوی صاحب کبھی کبھی دل خون کے آنسو ہوتا ہے یتیمی علم کو دیکھ کر. جب ان سارے پاس علم کا چاک غریبان دیکھتا ہوں نا میں، دل بہت کرتا ہے. ویسے تو ماشاءاللہ سے ہماری قوم علاماؤں کے حق میں بڑی خود کفیل ہے. برسات میں اتنے حشرات الارض نہیں نکلتے جتنے ہمارے ہاں علامہ پیدا ہوتے ہیں. جتنا سستا علامہ ہے ہمارے ہاں، اتنی سستی تو سبزی بھی بکتے ہوئے نہیں دیکھی کبھی میں نے. آج آپ کو بتاؤں، اظہار علی الغیب ترجمہ کر دیتے ہیں غیب کا ظاہر ہونا. راؤ لکھ لو ڈنڈے کی چوٹ پر، ابھی میں 2 راتیں مزید یہاں ہوں. جاؤ صاحبان علم تک غضنفر کا یہ چیلنج لے جاؤ. کوئی مائی کا لال رد پیش کرے اسے کہنا پیٹھ پیچھے فائر نہ مارو، میدان میں چلو. سامنے کھڑے ہو کے یہ جھوٹ نہ کرو یا جھوٹے ہو کے واپس آؤ. یہاں اظہار علی الغیب کا یہ ترجمہ نہیں اکرام بھائی کہ غیب کا ظاہر ہونا یا غیب پر ظاہر ہونا، غیب پر غالب ہونا.
اللہ اکبر. اور اگر اب میرے سامنے نہیں تھکے شاگرد بھائی اٹھ کے اب بھی موقع ہے پوچھ لو, کیونکہ اگر بات پھیلا بیٹھا میں بسم اللہ. جیتے رہو, خوش رہو, سلامت رہو, مولا تمہارے ذوق مودت کو زندہ و پائندہ رکھے. ایک تو ہے غیب کا جاننا. جنت ہے, جہنم ہے, دیکھیے غیب ہے نا, لیکن ہم عالم الغیب ہیں جنت کے. ٹھیک ہے نا جی جی, ہم جانتے ہیں کیا مقام ڈھونڈا ہے مولوی صاحب نے اللہ کا کہ اللہ خود عالم الغیب ہے, اس کے سوا کوئی نہیں. اللہ, اگر یہی علم ہے تیرا تو اسے جہالت بہتر. اللہ نہیں ہے اس طرح عالم الغیب, تو ہم بھی عالم ہیں اس غیب کے. عرش غیب ہے, قیامت غیب ہے, لوح غیب ہے, کرسی غیب ہے, فرشتے غیب ہیں, جنات غیب ہیں. اور اللہ قصیدہ خوانی کرتا ہے ان مومنون کی